रजब भट्ट के सिक्योरिटी गार्ड गुज्जर की लड़ाई जो हुई है, भट्ट साहब ने तो बता दिया कि भाई वो लड़ पड़ा, कोई बात हुई तो ये वो, मगर असलियत सामने आ गई है कि ये असल लड़ाई की वजह क्या थी और ये लड़ाई किसने करवाई। आप लोग जान तो गए होंगे भाई कौन हो सकता है जिसने ये कंटेंट बनाने के लिए लड़ाई करवाई। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक करता हूँ एक ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर। तो आज की वीडियो करते हैं जी हम लोग शुरू। यार आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट लेके आया हूँ डक्की भाई और रजब भट्ट के हवाले से। पहले भी आप लोगों ने ये न्यूज़ में भी शायद सुनी हो, तो जिन लोगों ने नहीं सुनी ये मैं वीडियो उनके लिए बना रहा हूँ। सबसे पहले मैं यही कहना चाहूँगा कि यार प्लीज़ जो चैनल पर नए होते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लिया करें और बेल आइकन को प्रेस लाजमी कर लिया करें। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को मैसेज सुनाता हूँ एक, जो कि बहुत ही ज़रूरी मैसेज है और मे भी शायद वो मैसेज सुन के आप लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएं। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है ये मैसेज लाजमी सुनिएगा। उसके बाद मैं आप लोगों को रजब भट्ट की वालिदा का एक मैसेज सुनाऊंगा जो उन्होंने ऑडियंस के लिए दिया है। तो रिक्वेस्ट है वो भी आप लोगों ने सुन के जाना है। तो वीडियो करते हैं जी हम लोग शुरू। सोसाइटी में गुज्जर की लड़ाई होगी, गुज्जर की लड़ाई हुई है, उन्होंने भी पता नहीं किसी तंदूर से लड़ा, तो लड़ाई भी होगी, उन्होंने भी मारा, उसने पिस्तौल का बट मार दिया, उसने पिस्तौल का बट मार दिया, इसने बट मारा, सर कट गए, वो थाने चूम ले गए, डाली भी ले गए, थाने चूम लेके गए तो अब एफ आई आर करवाई है, गुज्जर के नाम से एफ आई आर करवाई है उन पर, अब फ्रेंड्स आप लोगों ने ये बात सारी सुन ली है भट्ट साहब की। भट्ट साहब के सिक्योरिटी गार्ड की लड़ाई हुई एक तंदूर वाले से। अब मैं आप लोगों को मेन बता दूंगा कि भाई ये लड़ाई क्यों हुई और इस लड़ाई की क्या वजह थी और ये लड़ाई वेपन तक क्यों पहुंची। तो बहरहाल ऐसा होना नहीं चाहिए था मगर हो गया, गलती है और बहुत बड़ी गलती है जो कि नहीं करनी चाहिए। उससे पहले फिलहाल मैं आप लोगों को एक वीडियो आगे दिखाने वाला हूँ जिसके अंदर जो है डकी के बारे में और रजब के बारे में इंटरव्यू के अंदर जो है बहुत हैवी किस्म की बातें की गई हैं। पहले वो सुने, फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये रजब भट्ट के सिक्योरिटी गार्ड ने ये हरकत क्यों गई और क्या बात हुई उस वक्त जो ये लड़ाई झगड़ा इतना भर गया। तो पहले ये वीडियो देखें, इसके बाद फिर मैं आप लोगों को एंड पे लाजमी बताऊँ। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोगों ने पूरी देखनी है और एंड तक देखनी है। जज ने केस सुनने से इनकार कर दिया, इसकी क्या वजह है? देखिए इसमें मल्टीपल फैक्टर्स हो सकते हैं, क्योंकि एनसीसीए की बात करें ये एक स्पेशलाइज्ड अदारा है, ये खास अदारा ऑर्गेनाइज किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। तो पॉसिबल है कि उनको ऐसा प्रेशर हो जिसकी वजह से उन्होंने सुनने से इनकार कर दिया। इसके अलावा ये भी बात हो सकती है कि ज़ाती मसरूफियात उनकी हो सकती है, उन्होंने जाना हो। तीसरी ये भी बात हो सकती है कि वर्कलोड की वजह से, देखें ये अदालत ने खुद को मेंटेन करना होता है, तमाम तर केसेस के जो हालात हैं, जो उनके डेली की जो केस डायरी उनके पास लगी होती है, उसको देखते हुए उनके पास टाइम नहीं होगा। तो ये तीनों ऑप्शंस मौजूद हो सकते हैं कि क्यों नहीं उन्होंने सुना। बेहतर दोनों ही को पता है कि वो क्यों नहीं सुन सके। सर आपके कहने का मतलब है कि एनसीसीआईए की जो अदारा बना हुआ है इसका प्रेशर भी हो सकता है? देखिए गवर्नमेंट, ये जितने भी अदालतें यहाँ पर मौजूद हैं और आप जिस सिस्टम के अंदर यहाँ पर बैठे हैं, प्रेशर तो है, इससे आप लोग इनकार नहीं कर सकते। तो ये एक वन ऑफ द फैक्टर हो सकता है कि उनकी तरफ से ये था कि आपने भी नहीं सुनना, क्योंकि इसके अंदर जो बाकी कुछ मुल्ज़मान और भी हैं जो एनसीसी वालों के खुद के जो ऑफिशियल्स हैं वो गिरफ्तार हुए हैं। ये भी एक इसमें वजह हो सकती है, एक फैक्टर हो सकता है कि इस वजह से उन्होंने। सर अदारे बनाए जाते हैं और ऑफिशियल्स इसलिए होते हैं कि ये लोग जो जुर्म कर रहे हैं उनको पकड़े। क्या ऑफिशियल्स का काम ये है कि क्या ये खुद ही जुर्म करने बैठ जाए? देखिए बात ये है कि सबसे किसी भी सिस्टम को चलाने के लिए जो सबसे बुनियादी चीज़ है वो होती है अकाउंटेबिलिटी, एहतसाब का होना। ये अदारे बना देना, ये अदारे जो है ये मफादात अपने ही मफाद के लिए, बनाने वालों ने अपने ही मफाद के लिए बनाए हैं, ना कि अवाम को फैसिलिटेट करने के लिए, ना कि सिस्टम को स्ट्रीमलाइन करने के लिए, स्मूथ करने के लिए इन अदारों को नहीं बनाया गया। बल्कि बनाने का एक सिर्फ और सिर्फ पर्पज़ ये है कि ये किस तरह से अपने इक़्तिदार को, अपने रोब और दबदबे को अवाम के ऊपर इम्पोज कर सकते हैं, ताकि जो है वो अवाम इनके सामने अपने सर को ना उठा सके और किसी तरह से इनको इक़्तिदार से जो है ना वो साइड पे ना किया जा सके। सर डकी भाई जो है उनकी वालदा भी आई हुई थी आज अदालत में, उनकी बेगम गई थी और सबको यही था कि डकी भाई घर आ जाएंगे। अरूब जतोई जो उनकी वाइफ है, उन्होंने आज से कुछ दिन पहले जो है वो FIA पे जाकर रिपोर्ट किया
کہ ہم سے رشوت لی گئی. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ رشوت لی گئی اس کے بارے میں یہ اسٹارٹنگ میں بھی بتا سکتے تھے کہ ہم سے رشوت لی جا رہی ہے تاکہ یہ کیس اتنا آگے جاتا ہی نہ؟ نہیں دیکھیں وہ ایک الگ سے بات ہے. یہ اس کے اوپر جو این سی سی والوں نے ایف آئی آر دی ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ایف آئی آر ہے. ہاں یہ بات ضرور ہو سکتی ہے جس طرح سے انہوں نے رشوت لی ہے اس کو بینیفٹ دینے کے لیے کہ ہم آپ کو تھوڑی سی فیور دیں گے, یا اس کو جوڈیشل کرنے کے لیے, جو ڈکی بائی ہے اس کو جوڈیشل کرنے کے لیے انہوں نے کچھ پیسے لیے ہیں, وہ ایک الگ فیکٹر ہے. اس کا اس کیس کے ساتھ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی کوئی تعلق نہیں ہے. تو آپ اگر یہ کہیں کہ جناب اس وجہ سے انہوں نے کیا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو جو اہلکار جو آفیشلس گرفتار ہوئے ہیں کیا ان کی وجہ سے ٹکی بھائی کو ریلیف مل سکتا ہے؟ نہیں, بالکل بھی ریلیف نہیں مل سکتا. دیکھیں عدالتیں جو چلتی ہیں وہ ڈاکومنٹس کے اوپر چلتی ہیں, دستاویزات کے اوپر چلتی ہیں. تو یہ انویسٹیگیشن کا ڈیفیکٹو ہو جانا یہ ایک سم تھنگ ڈفرینٹ ہے. لیکن عدالتوں کی بات کریں, عدالتوں کے پاس جو ریکارڈ موجود ہے تو ان کو دیکھنے کے بعد اندر وے جا سکتے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. اچھا سر, این سی سی آئی اے کے جو آفیشلز ہیں وہ گرفتار ہوئے اس کے بعد بہت سے لوگوں کا یہ تجزیہ ہے کہ ٹکی بھائی کا قصور کیا ہے, گیملنگ پروموشن ہی کی ہے نا, تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جس نے بھی جرم کیا, ہمارے کانسٹیٹیوشن کی بات کریں تو کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ پروہیبٹ کرتا ہے کہ آپ لوگ ایسی چیزوں کی پرومولگیشن نہیں کر سکتے, اشتہار بازی نہیں کر سکتے یا اس کو پروموٹ نہیں کر سکتے. اگر کوئی بندہ ذاتی اختیارات میں یا مطلب ذاتی حیثیت کے اندر کوئی ایسا کام کرتا ہے تو اس نے جرم کیا, اس نے جو جرم کیا اس کی بابت اس کو ملنا چاہیے. سر ڈکی بھائی کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت بڑے نام تھے, اور بھی بہت سے یوٹیوبرز جیسا رجب بٹ ہے, اسٹرالوجی ہے, جنت مرزا ہے, ان کے نام بھی شامل تھے کہ انہوں نے بھی گیملنگ میں پروموشن کی, گیملنگ کی پروموشن کی ہے. وہ لوگ ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے, اس کی کیا وجوہات ہے؟ دیکھیں ضابطے کے اندر ایک طریقہ کار موجود ہے کہ اگر کوئی بندہ خود کو جناب وہ چھپا لیتا ہے, کنسیل کر لیتا ہے, وہ اپنی گرفتاری نہیں دیتا جب تک ان کی گرفتاری مطلوب ہے, یا وہ انویسٹیگیشن کو شامل تفتیش نہیں کرتا ضمانت قبل از گرفتاری لینے کے بعد, تو اس کے خلاف ایک ضابطے میں موجود ہے کہ اس کے خلاف کارروائی کی جائے, کہ وارنٹ اس کے نکالے جائیں گے, بیلیبل وارنٹ ہوں گے, نان بیلیبل وارنٹ ہوں گے. پھر اس کے بعد اس کو پروکلیمیشن ہوتی ہے, اشتہاری قرار دی جاتا ہے, پرپیچوئل نان بیلیبل وارنٹ نکل جاتے ہیں. اگر وہ یہاں سے ملک سے فرار ہو جائیں تو انٹرپول کے ذریعے سے لے کے آ سکتے ہیں. یہ پراپر میکانزم موجود ہے. وہ نہیں اگر گرفتار ہوئے تو ان کے خلاف کارروائی چل رہی ہے, ہوپسو وہ کہاں جائیں گے. تو انٹرپول کے ذریعے تو رجب بٹ کو بھی لے کے آیا جا سکتا تھا, جبکہ یہ کیس 3 ماہ سے چلتا آ رہا ہے, اس میں رجب بٹ کا نام بھی شامل تھا, لیکن ابھی تک تو نہیں ہوا ہے. دیکھیں یہ ان کی ایک, میں سمجھتا ہوں کہ نیگلیجنس ہو سکتی ہے, غفلت ہو سکتی ہے, لاپرواہی ہو سکتی ہے, یا ممکن ہے کہ وہ بھی کام کر رہے ہیں اس کے اوپر. دیکھیں ہماری کچھ جو ہے وہ اسٹریٹجیز ہیں, ہم اس کو فالو کرنے کے بعد ہی ہمارے جو ادارے ہیں وہ کہیں سے باہر سے لے کے آ سکتے ہیں. وہ جہاں پر موجود ہے وہاں کی جو اپنا گورنمنٹ اس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کیا جا رہا ہوگا, وہاں پر جو ایجنسیاں موجود ہیں, جہاں وہاں پر جو پولیس موجود ہے, ان کے ساتھ یہ رابطے میں ہے, لے آئیں گے. یہ وہ جائے گا کہاں پہ؟ جو مطلوب ہو گورنمنٹ کو یا عدالتوں کو, وہ عدالتوں سے بھاگ کے نہیں جا سکتا. نواز شریف نہیں آیا تھا, زرداری کو نہیں لے کے آئے, شہباز شریف کو نہیں لے کے آئے, اور اس کے علاوہ ابھی دیکھیں تیفی بٹ کو نہیں لے کے آئے, بڑے بڑے لوگوں کو لے کے آ گئے ہیں. تو یہ بات آپ نہ کریں کہ وہ ان کو بھی گرفتار نہیں کیا. یہ کیا اس میں ہے صداقت ہے, یا وہ کس حد تک ایفرٹ کر رہے ہیں, یہ تو انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہی اتنا آپ کو بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں. سر ہمارے بہت سارے ادارے بنتے جا رہے ہیں, سی سی ڈی, این سی سی آئی اے اور بھی دیگر ادارے بنتے جا رہے ہیں. ان اداروں کو کیوں بنایا جا رہا ہے جبکہ اس ایک ادارہ بھی کنٹرول کر سکتا ہے؟ دیکھیں ایک جملہ ہے, ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار. تو یہ صرف اقتدار کو برقرار رکھنے کے لیے نئے نئے ادارے بناتے جا رہے ہیں تاکہ لوگ ہمارے سامنے جو نا وہ کسی طرح سے نہ آ سکے. بنگلہ دیش کے اندر لوگ اٹھے تھے, یہ چاہتے ہیں کہ کہیں وہ والے حالات ہمارے پاکستان کے اندر نہ ہو جائیں, یہاں پر عوام باہر نہ نکل کے آ جائے. تو ان کو پریشرائز کرنے کے لیے, روکنے کے لیے, اپنا روب و دبدبہ برقرار رکھنے کے لیے, اس جھوٹے اقتدار کو برقرار رکھنے کے لیے یہ سارا کام کیا جا رہا ہے. اور یہ زیادہ دیر نہیں چلے گا. یہ کہیں پر بھی نہیں ایسا ہوتا ہے کہ جناب آپ اداروں کو اتنا بے لگام کر دیں کہ ان کے جو دل میں آئے وہ کام کرتے رہیں, وہ جس کو چاہے پکڑ کے مار دیں. آپ لوگوں نے دیکھا نہیں سی سی ڈی والے, یہ این سی سی اے تو چلے ابھی پکڑی گئی نا, سی سی ڈی والوں کی بات کری, وہ بھی سب انسپیکٹر پکڑا گیا تھا 5 کروڑ روپے جب اس نے تاوان مانگا تھا کہ ہم آپ کے بیٹے کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اس طرح سے بہت سارے حالات جو نا وہ سامنے آئیں گے, بہت سارے ایسے واقعات ہیں جو کہ سامنے آئیں گے, بہت سارے بے گناہ لوگ ایسے ہیں جن کو یہ منطقی انجام تک پہنچا چکے ہیں بغیر کسی قانونی استحقاق کے. دیکھیں جب عدالتیں یہاں پر فارمولیٹ کی گئی, آپ عدالتوں کو بالکل ختم کرنے کے بعد انہی اداروں کو بنا دیں کہ جو ادارے یہ کہیں بس ٹھیک ہے, پھر اسی کے اوپر جو نا وہ لبیک اور آمین کہا جائے گا, یا تو پھر اس طرف چلے جائیں. اگر ان کو لے کے چلنا اور عدالتوں کو بھی لے کے چلنا تو پھر یہ نہیں ہو سکتا. عدالتیں ایک پراپر میکانزم کے تحت چلتی ہیں, چاہے وہاں پر جو نا وہ تاخیر ہو جاتی ہے, انصاف صحیح طرح سے نہیں مل سکتا. آپ اس جوڈیشل سسٹم کو افیکٹو بنائیں نا, اس کے اندر ریفارمز آپ لوگ لے کے آئیں, اس کے اندر کام کرنے کا ان کو اپرچونٹی دی جائے, موقع دیا جائے, انویسٹیگیشن کو آپ ٹھیک کریں. یہ تمام کے تمام جو کام کرنے والے ہیں ان کو یہ کر نہیں رہے اور نئے سے نئے ادارے بناتے جا رہے. صرف ایک وجہ ہے کہ یہ اپنے اقتدار کو برقرار رکھنے کے لیے اس
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली नई नोटिफिकेशन आप लोगों तक टाइम टू टाइम पहुंच सके। अपने भाई को दें इजाजत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा फिर।